اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد صدق الله العظيم. اے ہمارے رب نہ پھر ہمارے دلوں کو بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت دی حق سے اور بخش دے ہمیں اپنی طرف سے رحمت بے شک تو ہی بخشنے والا ہے. اے ہمارے رب بے شک تو لوگوں کو قیام اس دن جس کے وقوع میں کوئی شک نہیں جمع کرنے والا ہے. بے شک اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان سے ان کا مال اور نہ اولاد کام آئے گی اللہ کی اللہ سے کچھ بھی اور وہی آگ کا ایندھن ہوں گے جیسا کہ حال ہے فرعون والوں کا اور ان کا جو ان سے پہلے تھے. انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا بس اللہ نے انہیں ان کے گناہوں کے سبب پکڑ لیا اور اللہ سخت عذاب والا ہے. کہہ دیجئے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ستغلبون وتحشرون ان قریب تم مغلوب ہو جاؤ گے اور جہنم کی طرف جمع کیے جاؤ گے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. آج کی تلاوت کی ہوئی ان آیات سے پہلے ذکر چلا تھا اللہ سبحانہ وتعالی کی پاک کلام کی دو طرح کی آیات کا. قرآن کریم نے کہا کہ کچھ آیات ایسی ہیں جو محکم ہیں واضح الدلالہ جن کے معنی اور مفہوم میں کوئی شک اور کوئی کمی نہیں سمجھنے میں اور وہ اپنے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے واضح ہیں وہ محکم ہیں. اور متشابہ وہ آیات کہ جن کے معنی اور مفہوم کے سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے چنانچہ جن کے دلوں میں زیغ ہے کجی ہے وہ ان آیات کے پیچھے پڑتے ہیں جو متشابہ ہیں. جبکہ راسخ فی العلم وہ لوگ ہیں جو ان پر ایمان لے آتے ہیں اور ان متشابہ آیات کو یا اللہ سبحانہ و تعالی جانتا ہے اور اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. یہ ایک طبقہ علماء کی رائے ہے. ایک طبقہ علماء کی رائے یہ ہے کہ ان کو راسخ فی العلم اور اللہ جانتا ہے اس کے معنی اور مفہوم کے متشابہ آیات کے. مثلا قرآن کریم کے اندر ایک جگہ آیا ہے کہ فلا انصاب بینہم یومئذ ولا یتساءلون قیامت کے دن رشتہ داریاں نہیں چلیں گی اور ان سے پوچھا بھی نہیں جائے گا کہ ہاں بھائی تم نے جرم کیا نہیں کیا تم مجرم ہو کہ نہیں ہو. اللہ نہیں پوچھے گا اللہ کو تو معلوم ہے. اور دوسری جگہ آیا ہے وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ کے روزے قیامت وہ اپنے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے اور ایک دوسرے سے سوال کریں گے. بظاہر ایسا لگتا ہے کنٹرڈکٹ. ایک جگہ آتا ہے قرآن کریم کے اندر وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا کہ اللہ کے سامنے کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے. جو حق ہوگا وہ واضح ہو جائے گا. غلط بیانی کی جرات کس کو ہو سکے گی.
اور دوسری جگہ آیا ہے کہ یہ مشرک اللہ کے سامنے کہیں گے واللہ ربینا ما کنا مشرکی، اللہ کی قسم اے ہمارے پروردگار ہم تو مشرک نہیں تھے، حالانکہ وہ مشرک تھے چھپا رہی. تو اس طرح کی، یا جیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا کہ اس نے آسمان اور زمین کو بنانے کے بعد فاستوى علی العرش، عرش پہ مستوی ہوا. اب لوگ اس کھوج میں پڑ جائیں کہ عرش کیسا ہے، کتنے پائے ہیں، کس نے اٹھایا ہوا ہے، کیا سائز ہے، اللہ کا وجود، یہ متشابہات میں جاتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ باتیں رکھی گئیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نفخ اولا کے بعد یہ کیفیت ہوگی فلا انصاب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، اور اس کے بعد جب نفخ ثانیہ ہوگا دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا اور پھر ہر ایک کا فیصلہ ہو چکا ہوگا تو پھر آپس میں ایک دوسرے سے سوال جواب کریں گے. اسی طرح جو اس آیت کے اندر آتا ہے لا یکتمون اللہ حدیثا، اللہ کے سامنے کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے. وہ ابتدائی مرحلہ ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک کو اس کے اعمال کے حساب سے بدلہ دے رہا ہوگا، اور مومن لوگ ظاہر ان کا انجام پہلے ہوگا اور اللہ ان کو جنت میں بھیجتا چلا جائے گا اس بنیاد پر کہ انہوں نے شرک نہیں کیا، ان کی نیکیاں زیادہ ہیں. جب اس کیفیت کو یہ مشرک لوگ دیکھیں گے تو یہ جرت کہیں گے کہ چلے اللہ کے سامنے ہم بھی غلط بیانی کر کے اپنے آپ کو چھڑوا لیں، تو اس وقت وہ کہیں گے واللہ ربینا ما کنا مشرکین، اور ان کی بات ان کے منہ پہ دے ماری جائے. تو اب راسخ فی العلم متشابہ آیات کو جانتے ہیں، ہر ایرا غیرا نہیں جانتا. کچھ لوگ اپنے علم اور عقل کو قرآن پر آزماتے ہیں، جس کو اور کوئی فیلڈ نہیں ملتا تو وہ قرآن کے فیلڈ میں آ جاتا ہے کہ جی میں اس کی تشریح و توضیح کرتا ہوں، اور پھر دعویٰ ہوتا ہے کہ میں عربی جانتا ہوں اور عربی لغت سے میں اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کروں گا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ٹھوکرے کھاتے ہیں، اور جو حقیقی معنی ہے وہ اللہ نے جو اپنے رسول کو بتائے، اور اس کے رسول نے جو اپنے صحابہ کو بتائے، صحابہ نے جو تابعین کو سمجھایا، تابعین سے جو سلسلہ چلا ہے آج تک تسلسل کے ساتھ، وہ حقیقی معنی اور مفہوم ہے قرآن کے. آج ان سارے سلسلے کو کاٹ کے کوئی بندہ کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ جی میں قرآن کو بہتر سمجھتا ہوں، میں آپ کو اس کی میننگ بتاتا ہوں، تو کہا جائے گا صاحب یہ اپنی تحقیق اپنے پاس رکھیں جب تک کہ اس کی سند اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام تک نہیں پہنچتی. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا راسخ فی العلم کون ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنی قسم میں سچا ہے، اور جو اپنی زبان کا سچا ہے، جس کا پیٹ اور جس کی شرمگاہ حرام سے بچی ہوئی ہے وہ راسخ فی العلم ہے، اور جس کا دل مضبوط ہے ایمان پر وہ راسخ فی العلم ہے. اور راسخ فی العلم کی خصوصیت یہ ہے باوجود اس کے کہ اللہ نے ان کو علم عطا فرمایا، ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ اپنے علم پر نازا ہونے کی بجائے پھر اللہ کے سامنے دعا گو ہوتے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا، اے ہمارے رب تو ہمارے دل میں کجی نہ پیدا کرنا، حق سے میلان اور حق سے ہٹ نہ جائے ہمارے دل. لا تزغ، زیغ کہتے ہیں میلان، المیلان، المیل عن الاستقامہ، استقامت سے ہٹ جانا، جس طرح قرآن مجید کے اندر آتا ہے ما زاغت الابصار واذا زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر. جب حقیقت کچھ اور، آنکھیں کچھ اور دیکھ رہی ہوں، اس کیفیت کو بیان کیا واذا زاغت الابصار، آنکھیں دھری کی دھری رہ گئیں، دم بخود رہ گیا. یہ غزوہ احزاب کے متعلق ایک منظر کشی کی اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ احزاب کے اندر، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کے متعلق جب معراج سے واپس تشریف لائے تو اللہ نے فرمایا ما زاغ البصر وما طغى،
आंख हक देखने से चूकी नहीं। माजा इसको कहते रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना, ऐ हमारे परवरदिगार हमारे दिल को हक से न मोड़ना। हिदायत तूने हमें दे दी, रुसूख फिल इल्म की दौलत अल्लाह तूने अता कर दी, अब इस रुसूख फिल इल्म से और हिदायत से हमारे दिल को दूसरी तरफ न मोड़ देना। ला तुज़िग़ कुलूबना, मालूम होता है कि हक या नियमत मिलने के बाद नियमत पर इस्तेकामत की रब से दुआ करते रहना चाहिए। अगर बंदे में गुरूर और तकबर आ जाए तो नेमत भी हाथ से चली जाती है। फरमाया रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बाद इज़ हदैतना वहब लना, हब लना, बड़ा खूबसूरत जुमला है। अय हमारे रब तू बख्श दे, हेबा कर दे, मिल लदुन का अपनी जुनाब से अपनी तरफ से रहमत तू हमको अता कर दे। हर पैगंबर यही दुआ करते रहे और अल्लाह कहते हैं बख्शने वाला मैं हूं। वहबना लहू इसहाक व याकूब, इब्राहिम को, हजरत इब्राहिम को अल्लाह फरमाते हैं हमने इसहाक और याकूब अता किए। तो वहब का लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया कि हम हैं बख्शने वाले, हिबा करने वाले, देने वाले। तो फरमाया इन्नका अंतल वहाब, और रहमत तू हमें अता फरमा अपनी तरफ से दीन का फहम की सूरत में। ये रहमत सिर्फ पैसे जेब में ज्यादा आ जाए सिर्फ ये रहमत नहीं होती, मर्जी की चीज आपको मिल जाए सिर्फ ये रहमत नहीं होती, बल्कि मादी उखरवी रूहानी नियमतें सब अल्लाह की रहमत है। हबलना मिल्लत, और ऐसी जामे दुआ है जिसका ताल्लुक दीन से भी है, दुनिया से भी है, माज से भी है, कस्ब से भी है, रिज्क से भी है, और हर एक मामले से है। हबलना मिल्लत का रहमत इन्नका अंतल वहाब, अल्लाह तू ही तो बख्शने वाला है, तेरे अलावा और कौन है बख्शने वाला। रब्बना इन्नका जामिउन नास लियौम ला रैब फी, ऐ हमारे परवरदिगार बेशक तू लोगों को जमा करने वाला है। यौम यजमाउल्लाहु नास, जिस दिन अल्लाह लोगों को जमा करेगा। कहीं फरमाया युहशरुन नास, लोग जमा किए जाएंगे। यौम यजमाउर रुसुल, अल्लाह के रसूल जमा किए जाएंगे, लोग जमा किए जाएंगे, उन सबको हांका जाएगा, मुजरिमों को हांका जाएगा। यौम नसूकुल मुजरिमीन, ये मुजरिमों को हांका जाएगा और मुत्तकीन को चलाया जाएगा। ये उस रोज जिस रोज के वुकू में कोई शक नहीं। ये क्यों जिक्र फरमाया, या अल्लाह मुतशाबे और मुहकम आयात थे। अल्लाह तूने जो हमें इल्म दिया और उस इल्म से हमने जो आयात का मफहूम समझा, कयामत के दिन अगर हमने उसको गलत बताया तो वो मालूम हो जाएगा। तू तो लोगों को जमा करेगा। इन्नल्लाह ला युखलिफुल मीआद, बेशक अल्लाह वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता, वादा खिलाफ नहीं करता। इन्नल्लाह वादकुम वादल हक, अल्लाह का वादा पक्का वादा होता है। जो उसने वादा किया, उसने कहा कयामत कायम होगी वो होके रहेगी, मैं मुत्तकीन को जन्नत अता करूंगा मिलके रहेगी, मुजरिमीन को जहन्नम में डालूंगा जाके रहेंगे, हक वालों को अल्लाह इज्जत और एजाज अता फरमाएंगे होके रहेगा। जिस चीज का अल्लाह ने जिस चीज चीज का वादा किया है वो होके रहेगा। इन अल्लाह ला युखलिफुल मीआद, इन अल्लज़ीन कफरू लन तुग़नी अन्हुम, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया आज दुनिया में बहुत सारे काम इंसान माल के जरिए, अपनी ताकत, अपनी औलाद, अपने कबीले, अपने जत्थे के जरिए करवा लेता है। अल्लाह ने फरमाया वो दिन होगा जिस रोज माल भी काम नहीं आएगा, औलाद भी काम नहीं आएगी, कुछ भी। और ये लोग जिन्होंने कुफर किया यही जहन्नम का ईंधन होंगे, वकूद, जिससे आग को सुलगाया जाए। इस्तवकद, आग सुलगाना, वकूद ईंधन, ये जहन्नम का ईंधन होंगे। अलग से अल्लाह को
پیٹرول لے آنے کی، مٹی کا تیل لے آنے کی اور کوئلہ لے آنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ انسان ہی خود ایندھن بن جائے گا جہنم کے لیے، اس آگ کے لیے. اولئک هم وقود النار. پھر اللہ نے فرمایا کدأب آل فرعون، ذرا آل فرعون کو تو دیکھو جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا، تکذیب کی، اور فأخذهم الله بذنوبهم، دنیا سے ان کے عذاب کی ابتدا ہو گئی، اللہ نے دنیا میں ان کو پکڑ لیا، مر گئے، وجود ان کا ختم ہو گیا، لیکن آج تک وہ آگ کے اندر ہیں. چوبیسویں پارے میں سورہ مومن کے اندر اللہ نے اس کی منظر کشی کی کہ کس انداز سے اللہ کے عذاب میں وہ مبتلا ہیں. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، کہ صبح بھی شام بھی آگ ان پر پیش ہو رہی ہے. لوگ سمجھ رہے ہوں گے ان کا وجود نہیں ہے، کہاں ان کو سزا مل رہی ہے. فرعون کی لاش کو تو بڑا کپڑے میں لپیٹ کر بڑے فریم میں بند کر کے ایئر کنڈیشنوں میں رکھا ہوا ہے، تم اس کے وجود کو ایئر کنڈیشن میں رکھ لو گے لیکن جو سزا اس کو ملنی ہے وہ مل رہی ہے، آگ پر ہے. النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اور قیامت کے دن تو اور سخت عذاب ہوگا. یہاں بھی اللہ نے اسی سے ڈرایا کہ فأخذهم الله بذنوبهم، یہ بھی بتایا کہ اللہ نامنصف نہیں ہے بلکہ ان مجرموں کو جو آگ میں ڈالا گیا ان کے گناہوں کی پاداش میں. فأخذهم الله بذنوبهم، ذنب گناہ، وہ جو اللہ کی نافرمانی ہو اس کو ذنب کہتے ہیں. واللہ شدید العقاب، اور اللہ سخت عذاب والا ہے. قل للذین کفروا، ان لوگوں کو کہہ دو جنہوں نے کفر کیا، ستغلبون وتحشرون، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بدر سے فتح پا کے مدینہ تشریف لاتے ہیں، اور یہود کا ایک قبیلہ بنی قینقاع ہے، ان کا ایک بازار ہے مسجد کے قریب یہ رہتے تھے. چنانچہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس بازار میں تشریف لے گئے تو ان کو تکلیف پہنچی کہ مسلمان فتح پا کے، اللہ کے رسول فتح پا کے آئے ہیں، تو کہنے لگے کہ دیکھیے آپ ہمیں مکہ کے لوگ نہ سمجھنا، مکہ کے رئیس چند تھے جو آپ سے شکست کھا گئے، اگر ہمارے ساتھ آپ کا مقابلہ ہوا تو ہم آپ کو شکست سے دو چار کریں گے، اور آپ ہمارا مقابلہ نہیں کر پائیں گے، ہمارے سامنے کھڑے ہو کے لڑ نہیں سکیں گے. اللہ نے اس کے جواب میں یہ آیت نازل فرمائی. اس ماحول کو دیکھیے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، یہ آپ کو چیلنج کر رہے ہیں، میں آپ کی طرف سے اس چیلنج کا جواب دے رہا ہوں. ستغلبون، ان قریب تم مغلوب ہو گے، میں اور میرا رسول غالب آئے گا. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، میں بھی اور میرے رسول غالب آنے والے ہیں. وتحشرون الى جہنم، اور تم جہنم میں جمع کیے جاؤ گے اور وہیں تمہارا ٹھکانہ ہوگا. اور جہنم کی ابتدا بھی دنیا سے ہو جاتی ہے، موت کے وقت ہی سے انسان اپنے انجام کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے اور اس کے آثار اس پر ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. مجرم اپنی موت کے مرحلے میں جب داخل ہوتا ہے تو سزا کی کیفیت میں داخل ہو جاتا ہے، اور مومن جب موت کے مرحلے میں داخل ہو رہا ہوتا ہے تو وہی وقت اس کے سکون اور آرام کا ہوتا ہے، اور اسی سے پھر اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو موت کی سختی سے محفوظ فرمائے.